Estamos en 1.22.000 de sangre de la tarde.
انتہائی خوشگوار ماحول میں تبادلہ خیال کیا. اس بات کو دہرایا گیا کہ مسلمان پاکستان نظریہ پاکستان اور جدید پاکستان کے حوالے سے ہمیشہ ہم خیال رہے اور پاکستان کے استحکام اس کی سالمیت کے لیے یکساں موقف ہوتے ہیں. جمیت علماء پاکستان اور مسلمین میں اس بات پر اتفاق رائے سن 1986 کی جگہ سن 1996 ہڑتال ہو اور وہیں سے پھر بجٹ کے سلسلے میں
طرح سے مسترد کرنے کا، ان کے فیل ہونے کا، فیل ہونے کا مطلب معیشت میں ناکامی، معاشی طور پر ناکام ہونے کا، ملکی اقتصادیات کو تباہ کرنے کا، یہ سارے کام ہم مجھے کے اس سے فائدہ اٹھایا ہے۔ یہ ایک تجویز تھی، اور اس کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وقت ایسا ہے کہ تمام جماعتیں ان شاء اللہ ملی ہندی جماعت کے لیے ان شاء اللہ میں آپ سے اس کے اندر ہم بھی کوشش کر رہے ہیں، تو ابھی بنا رہے ہیں ان شاء اللہ آہستہ آہستہ دیکھیے جماعتوں کو رستے بڑھوا رہے ہیں تھوڑا تھوڑا جو ہے، اور جو کوششیں اس سے کلاسز آتی ہیں تو آگے چل کر اس سے میں سمجھتا ہوں کہ ان شاء اللہ اس کا بڑا امپیکٹ ہوگا۔ اس میں اختلاف نے عوام کا ساتھ دیا، آ رہا ہوں سر، آ رہا ہوں مگر یہ کتنا یہ خاص ہے۔
Thank you.